کیونکہ قیامت سے پہلے ایک ہوا چلے گی جس سے سارے اہل ایمان مر جائیں گے، ایک کلمہ گو مسلمان دنیا پہ زندہ نہیں بچے گا، صرف غیر مسلم ہوں گے، ایک بھی لا الہ الا اللہ کہنے والا نہیں ہوگا۔ اور قیامت سے 30 سال پہلے، قیامت سے 30 سال پہلے بچے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے، کہ کسی بچے پر قیامت نہیں آئے گی۔ یوم تذہل کل مرضۃ عما ارضت، وہ ہولناکی بتانے کے لیے تشبیہ ہے، وہ یہ نہیں کہ ایسا ہو رہا ہوگا، کیونکہ بچہ تو کافر کا بھی ہو وہ معصوم ہے، مسلمان کا بھی ہو تو وہ معصوم ہے، اس لیے آپ نے کہا کہ سارے جو نابالغ مرتے ہیں وہ جس مذہب کے بھی ہیں سب جنت میں جائیں گے، چونکہ ان پر تو بھی شریعت لاگو ہی نہیں ہوئی ہے، اور سارے بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے جتنے اہل ایمان کے بچے بالغ ہونے سے پہلے، پیدا ہونے سے لے کر 15 سال سے پہلے تک جو فوت ہو جاتے ہیں، سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہوتے ہیں، ساری نسل ابراہیم علیہ السلام کے پاس، اور وہ ان کے باپ ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ وہ اپنی وہاں کی جنت کے مزے لیتے ہیں، پتہ نہیں کیا لیتے ہیں، ان میں تو کوئی نہیں پتہ۔ بس آپ نے اپنے بیٹے کے بارے میں فرمایا حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، چونکہ وہ ابھی ماں کا دودھ پیتے تھے، ان کا انتقال ہو گیا، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک حور کو مقرر کر دیا ہے ابراہیم کو دودھ پلانے کے لیے، سبحان، اور کسی بچے کے بارے میں ایسی بات نہیں ہے۔ تو ڈرن والی گل کوئی نہیں، ساڈو تے قیامت نہیں ہوندی، 30 سال پہلے بچے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے، قیامت 30 اور 30 سے اوپر کی عمر کے لوگوں پر ہوگی، اور وہ جانوروں کی طرح ہوں گے، سڑکوں پہ زنا کریں گے، اور ہر انسانی جو اخلاق ہیں ان سے وہ خالی ہو جائیں گے، ان سے وہ خالی ہو جائیں گے۔ یہ امت کے اوپر امتحان ہے۔ ہمارا ایک ساتھی ہے وہاں کینیڈا میں، اس نے مجھے خواب سنایا کہ میں نے دیکھا کہ غزہ کے جتنے شہداء کے بچے ہیں وہ آسمان پہ تیر رہے ہیں، اور اللہ کے نبی ہر آنے والے کا استقبال فرما رہے ہیں۔ تو ہمیں دیکھنے میں تو بڑا ظلم نظر ہے، ظلم ہے بھی صحیح، لیکن ہماری تو موج ہے، تو سارے جنت میں گئے، جتنے بڑے شہید ہوئے وہ بھی جنتی، عورتیں شہید ہوئیں وہ بھی جنتی، مرد شہید ہوئے وہ بھی جنتی، اور بچوں کا تو میں نے کینیڈا میں ایک نوجوان خواب دیکھ رہا ہے، راون کا پڑا ہوا ہے، عالم ہے، کہ میں نے خواب دیکھا کہ غزہ کے شہداء کے بچے آسمان پر تیر رہے ہیں، اور اللہ کے نبی ہر آنے والے بچے کا استقبال فرما رہے ہیں۔ ساڑی تو موج ہو گئی، ہمیں دیکھنے میں موت نظر آتی ہے، حقیقت میں دیکھو ایک ہوتا ہے کامیاب ہونا اور ایک ہوتا ہے فتح پانا، ایک ہوتا ہے ناکام ہونا اور ایک ہوتا ہے شکست کھانا، یہ دو الگ چیزیں ہیں۔ کامیابی الگ چیز ہے، فتح الگ چیز ہے، ناکامی الگ چیز ہے، شکست الگ چیز ہے۔ کربلا کے میدان میں سب سے مقدس خون بہایا گیا، سب سے پاکیزہ خون بہایا گیا، اور ان سب کو شکست ہو گئی، اور وہ سارے گردنیں کٹوا کے نیزوں پہ چڑھ گئے، لیکن وہ ناکام نہیں ہیں، وہ کامیاب ہیں، انہیں شکست ہوئی ہے، انہیں ناکامی نہیں ہوئی، وہ کامیاب ہیں۔ اور شمر کا لشکر وہ فتح پایا ہے، وہ کامیاب نہیں ہے، انہوں نے فتح پائی، کامیاب نہیں ہے۔ ابن زیاد کی گردن کٹ کے جب لائی گئی مصعب بن عمیر کے سامنے، جیسے حضرت حسین علیہ السلام کی گردن کٹی ہوئی
ابن زیاد کے سامنے رکھی گئی تو وہ ایسے منہ پہ چھڑیاں مار کر کہنے لگا، میں نے ایسا خوبصورت چہرہ آج تک نہیں دیکھا جو مرنے کے بعد بھی اتنا چمکتا. کٹی ہوئی ابن زیاد کے سامنے رکھی گئی تو وہ ایسے منہ پہ چھڑیاں مار کر کہنے لگا، میں نے ایسا خوبصورت چہرہ آج تک نہیں دیکھا جو مرنے کے بعد بھی اتنا چمکتا ہوا تر و تازہ ہو. تو حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر روتے ہوئے فرمایا کہ ظالم، یہ چھڑی یہاں سے ہٹا لے، میں ان ہونٹوں پہ اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہوا. تو کہنے لگا تو بوڑھا ہو گیا ورنہ تیرا بھی سر اڑا دیتا میں. تو جب اللہ تعالیٰ انتقام لینے پر آئے اور ابن زیاد کو قتل کیا گیا اور اس کی کٹی ہوئی گردن آئی حضرت مصعب بن عمیر کے سامنے، تو ایک دم مجمع میں ہلچل مچی. جاءت جاءت، وہ آیا وہ آیا وہ آیا. کیا دیکھا؟ ایک چھوٹا سا سام، اتنا انتہائی تیز، وہ تیزی سے آیا اور اس کی ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر اس کی ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر اس کی ناک میں داخل ہوا، پھر اس کے منہ سے نکل کے پھر غائب ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر آواز آئی، جا وہ آیا وہ آیا وہ آیا. تو دیکھا وہ بھی سانپ پھر آ رہا ہے اور آ کر اس کی ناک میں داخل ہوا اور پھر نکلا نہیں، اندر ہی غائب ہو گیا. فتح پائی ابن زیاد نے لیکن ناکام ہو گیا. شکست کھائی امام حسین علیہ السلام اور ان کے 72 ساتھیوں نے لیکن وہ کامیاب ہو گئے. جنگ سے پہلے آپ کو اونگ آ گئی تو آنکھ کھلی تو آپ ہنسنے لگے. حضرت زینب نے پوچھا، یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ کیوں ہنسے ہو؟ کہا خواب میں اللہ کے نبی ملے ہیں. کہہ رہے بیٹا میں تمہیں لینے کے لیے آ چکا ہوں. تو دیکھنے میں شکست ہوئی ہے لیکن وہ کامیاب ہیں. عمر بن سعد کو فتح ہوئی ہے تو ناکام ہے. عمر بن سعد کی کٹی ہوئی گردن بھی مختار کے سامنے رکھی گئی. اللہ تعالیٰ نے ایک کو زندہ نہیں چھوڑا، جتنے بھی قاتلین حسین تھے سب قتل ہوئے. حضرت عثمان کے قاتل سب طبعی موت نہیں مرے، سب ذلت کی موت مرے. تو بھائیو یہ امتحان کی جگہ ہے، اللہ اپنے نبی کی امت کے گناہوں کو دھونے کے لیے ایسے حالات لاتا ہے. سب آپ نے فرمایا جتنا مجھے ڈرایا گیا اتنا کسی کو نہیں ڈرایا گیا. تو میں بتا رہا تھا ارض فلسطین، یہ دوسری مسجد جو زمین پہ بنی 40 سال کے بعد وہ مسجد اقصی ہے. 4000 نبیوں کے باپ اور میرے نبی کے دادا ابراہیم علیہ السلام اس سرزمین میں تشریف لائے، وہیں آرام فرما رہے ہیں. اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، زکریہ علیہ السلام، یہ وہ نبی ہیں جن کا قرآن میں ذکر ہے. اس کے علاوہ بھی سینکڑوں نبی ہیں جن کے نام نہ تاریخ میں ہیں نہ قرآن میں ہیں، جو اس سرزمین کے اندر ہیں. یہ معاشر کی سرزمین ہے، یہ نبیوں کی سرزمین ہے. میرے نبی نے فرمایا ارض المنشر والمحشر، یہ محشر کی سرزمین ہے، وہ دوبارہ زمین سے باہر نکلنے کی سرزمین ہے. اور پہلا بڑا معرکہ روم اور صحابہ کے درمیان ہوا تھا فلسطین میں، اجنادین کے مقام پر جو آج رملہ کہلاتا ہے، رملہ. رملہ کے قریب یہ روم کی تعداد 90,000 تھی اور صحابہ کی تعداد 30,000 تھی، اور خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ لشکر کے امیر تھے. اس وقت وہ عراق میں تھے. جب حضرت ابو بکر صدیق کو پتہ چلا کہ جو 18 دن کا تھا اور ایک راستہ تھا جس سے لوگ آتے جاتے تھے وہ 2 مہینے کا تھا، تو حضرت خالد نے فرمایا میں اس صحرا کو پار کروں گا. لوگوں نے کہا ہم بھوک سے مر جائیں گے، پیاس سے مر جائیں گے. کہا جس لشکر میں رافع ابن عمیرہ ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا.
آئے اس شاق گئے وعدہ فردا لے کر ابو نے ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا لے کر. آئے تھے کچھ لوگ جو اللہ کو راضی کر کے دوستی لگا کے دکھا گئے, کب اپنی آنکھوں سے ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا. تمہیں نظر کوئی نہیں آئیں گے, مرد نظر آئیں گے انسان کوئی نہیں نظر آئے گا, عورتیں نظر آئیں گی انسان کوئی نہیں نظر آئے گا. تو فرمایا جس لشکر میں رافع ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا. انہیں فرمایا ہمارے پاس پانی کا بڑا ذخیرہ ہے, ہم ہلاک نہیں ہوں گے. ہمارے پاس رافع ہے, اور وہ شخص ہے جو کہے گا اللہ کرے گا. اٹھارہ دن میں اس کو پار کیا اور ایک مقام پر آ کر پانی ختم ہو گیا, تین دن بغیر پانی کے گزارے. تو صحابہ نے کہا کہ اب ہم مرتے ہیں, طاقت نہیں ہے, کہا رافع کو بلاؤ. رافع کی آنکھیں خراب تھیں, فرمانے لگے رافع پانی چاہیے. کہنے لگے اچھا مجھے بتاؤ کہاں ہیں ہم, کیونکہ وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے. تو انہوں نے فرمایا کہ فلاں جگہ. اب صحرا میں تو کوئی نشان منزل ہوتا ہی نہیں, تو کوئی انہوں نے جھاڑیاں بتائیں. کہنے لگے کچھ جھاڑیاں دیکھو ایک طرف کٹھی ہوں, کٹھی جھاڑیوں کا کوئی جھنڈ ہو مجھے بتاؤ ہے. انہوں نے کہا ہاں وہ نظر آ رہا ہے, کہ مجھے وہاں لے چلو. وہاں لے گئے, ایک جگہ اشارہ کیا کہ یہاں سے زمین کھودو. زمین کھودی تو پانی کا چشمہ نکل کے باہر آ گیا. کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہ تھی, کبھی ہم بھی تم میں بھی راہ تھی, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. اللہ نے تو بے وفائی کی نہیں, ہم نے بے وفائی کی. اس کی مدد جو رکی ہوئی یہ بھی اس کی مدد ہے. ہمارا شہید جنت میں جا رہا ہے, اگر زندہ ہے, زخمی ہے, بھوکا ہے, گناہ معاف ہو رہے ہیں. جہنم کی آگ سے ایک سوئی کا نکا عام آدمی ویکھ ہی نہیں سکتا, دھاگا نہیں پا سکتا. جس دن دی نظر کمزور ہوئے اتنا چھوٹا ہوتا ہے. میرے نبی فرمایا, جبریل علیہ السلام نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ سوئی کے نکے کے برابر اگر جہنم کی دیوار میں سوراخ ہو جائے تو اس میں سے جو آگ کی چنگاری نکلے گی پوری دنیا کو کوئلہ بنا دے گی. اس کے سامنے یہ تکلیف تو بڑی تھوڑی ہے, لیکن بات اصل یہ ہے کہ ہم نے اللہ سے دوستی چھوڑ دی. یہودیوں کو گالیاں بعد میں دو, پہلے اپنے ہم اپنے گریبان. تجھے کم فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی, تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے, کتنے جھوٹے مقدمے ہیں, کتنی والدین کی نافرمانی ہے, کتنے گھریلو ناچاکیاں ہیں, کتنا سود چل رہا ہے, کتنا شراب کے ٹھیکے چل رہے ہیں, کتنے لوگ نمازیں چھوڑ چکے ہیں. صرف حکمرانوں کو میں کیا گلا دوں, آج ہم سارے اس حمام میں ننگے ہیں. تو یہ اللہ کی رحمت ہے, اگر کسی کو اللہ نے اس امت کو اگر دنیا میں وہ جھٹکے دیتا ہے. ہاں مجھے ایک آیت بھی یاد آ گئی, دونوں کو حال بتاتا ہوں. ایک ہے جنہوں نے اللہ کو نہیں مانا, تو اللہ کہتا ہے ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون. میرے بھائی کرن دے انہاں نو موج میلا, چار دیہڑے ہیں انہاں نو موج میلا کرن دے, کرن دے انہاں نو. میرے کول آون دے بوڑ ویکھی میں کی کرنا, ٹھیک ہو گئی. ہمارے بارے میں کیا کہا, ولنذیقنہم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون. میں تمہیں دنیا میں چھوٹے چھوٹے عذاب دوں گا, بڑا عذاب نہیں دوں گا آخرت کا. یہ غزہ کی جو تباہی ہے یہ چھوٹا عذاب ہے, یہ چھوٹی تکلیف ہے.
دون العذاب الاکبر فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر یسل النار الکبری, اور عذاب اکبر نار کبری جہنم ہے. تو میرا اللہ کہہ رہا کہ میں تمہیں چھوٹے چھوٹے عذاب دوں گا, بڑا عذاب نہیں دوں گا, تاکہ تم توبہ کر کے میری طرف آ جاؤ. اور جو مجھے نہیں مانتے انہوں نے چھٹی دے دی. جو بچہ اسکول میں پڑھتا ہے اسی کی حاضری ہوتی ہے غیر حاضری ہوتی ہے, جو پڑھتا ہی نہیں تو اس کی کون حاضری لیتا ہے یا غیر حاضری لیتا ہے. اپنے بچہ کوئی غلطی کرے تو اس کو تنبیہ کی جاتی ہے, گلی کا بچہ کوئی کچھ کرے تو ہم نے کبھی دیکھا ہے کہ کیا کر رہا ہے. یہ امت میرے اللہ کی لاڈلی امت, اس وجہ سے نہیں کہ اسی کوئی بڑے حاجی پارسا ہیں, اپنے حبیب کی وجہ سے, اپنے محبوب کی وجہ سے یہ امت اللہ کی لاڈلی امت ہے. اللہ ہمیں بھی بندر خنزیر بنا سکتا ہے, ہمیں کیوں چھوڑا ہوا ہے. تو گنبد والے کے لیے درود پڑھو,